این ٹائم اصلا موجود ہوں گاڑی اختیار تھا اتنا کرے بوم بزرگ بلی ان کی نظر مزہ رہے حضرت خواجہ نور محمد ماروی صاحب آج تک اتنا کر ہم شرف نصیب تھے اتنا کر فاتح خانی کی طرح سے کلو کا صحیح تک خان پر سارے دوست ہم تھے آئے وجہ سے بہت ہی مزہ آتا مارے صاحب دی مزار دے نال ایتھوں نے دا سجرا ہے نا صاحب انہیں لکھا کر میں سے تاریخ وصال خواجہ محمد یار صاحب فریدی رحمت اللہ علیہ یہ دربار دا بیرونی منزل منظر بہت وڈا سارا یہ پڑھتا پہ نال بہت خوبصورت مسجد ماشاء اللہ سی اندر بڑا آیا بہترین ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت پوچھو آ تو میرے نال جڑے ہیں کہ میاں صاحب یہ کیوں اتنی جھکی جا کیوں ہے یہ دربار اچھی بڑی ہے پہلے ہی میں اچھی اچھا اچھا کی میں اچھا کھڈے تھی گئے مسجد بڑھتی ودی ہے پرانی بہو نہیں کھڑی رہے پہلے والی اوپر جڑی وہ اون دی مطلب او تے جویں دے پلاسٹر ڈیزائن کرے اچھا اندروں لکڑ دی ہے اچھا ہر لا پاسا ہوں تاں کہ نہیں دیتا ہوں میں اوتے تو غور کان نہیں کیتا دلو سین انشاءاللہ زی واپسی ہے گھر دو انشاءاللہ باندے پیاں گڈی تے جل دے پیاں گھر میں سب سی پیک کروں جل دو یا ماشاءاللہ چون کتے روانے تے پیو انشاءاللہ سین الحمدللہ گڈی چ بہ گئی ہوں ٹھیک ہے تے ہن انشاءاللہ واپس گھر ہی جلدے پیوں چلو اگو کی میاں صاحب سٹاف ہے بیا جی ہاں کیا کرے سو او جڑا دسی پیا ہے سی صوفی صاحب ہمڑا او جڑا او دوجا صوفی صاحب ہیں جن نا دا دسے موزا ہے شیخ ستار ہاں شیخ ستار صاحب او تے والا اڑھے ہی ڈبال جونا پسی اچھا او پچھو دین ہاں اچھا دسیا نہیں ویسا کو او تے والا اڑھے سردار گڑھ پہنچ گئے ہوں سردار گڑھ تو وال زہر پیر زہر پیر تو وا تو تھو کر سی پیک تے پیٹرول پیٹرول پمپ دے اٹک پیٹرول پمپ الحمد للہ سی علی پور پہنچ گئے ہوں علی پور شہر بھی سودا سلاف کرنے بعد وال خر ان شاء اللہ بندہ محنتی ہے نہیں جی کیا ہے دکھا وعلیکم السلام جی کیا حال ہے ایک بایوڈین ہے اچھا زخم واسطے اچھا ایک پھکی کی دی ہے ہاضمے واسطے
ਥੋੜਾ ਖਾਦਾ ਕਰ ਫਾਈਨਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਅਤੇ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖੋ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਥਕਾਵਟ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ। ਉਮੀਦ ਕਰਾਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋ ਸੀ, ਅਗਰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰੇ। ਸੋ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।